बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, बहुत अहम खबरें आ गई। खबरें इंतहाई में पहली जो अफसोसनाक खबर आई है ना, जुम्मतुल मुबारक का दिन है और रमज़ान मुबारक का जो है आखिरी अशरा चल रहा है। अफसोसनाक खबर लकी मरवत से आई है। लकी मरवत में पुलिस गाड़ी पर धमाका, SHO समेत 6 एहलकार जाँ बाग, एक जख्मी। धमाका IED जो है, जो IED कहते हैं, IED था। इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया पुलिस की जानब से। कहा लकी मरवत धमाके में जख्मी पुलिस एहलकार भी दम तोड़ गया। खबर आई है, पहले के खबर आती है, उसके बाद कहा जाता है कि जो लकी मरवत जो धमाका हुआ था ना, बम धमाके के अंदर जो है वो एक जो एहलकार जख्मी था वो भी दम तोड़ गया, जिसके बाद जाँ बाग अफराद की तादाद 7 हो गई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी की मजम्मत, IG पुलिस से रिपोर्ट तलब कर रही। ये तो पाकिस्तान की हालत है। KPK के अंदर दहशत गर्दी के वाकयात बढ़ रहे और रियासत की नाकिस पॉलिसी का यह नतीजा। रियासत की नाकिस पॉलिसी ने पाकिस्तान को तबाह बर्बाद कर दिया। बड़ी खबर जो है एक और आई है, वो ईरान से आई है। ईरान से जो है ना बड़ी खबर, ईरान का बड़ा हमला, इसराइल के थर्मल पावर प्लांट को बैलिस्टिक मिसाइल से मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। ये जो है इसराइल के जो थर्मल पावर प्लांट को जो है ना, उसको ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल से निशाना बनाया और उसको तबाह बर्बाद कर दिया। आलमी सतह पर जो सूरत हाल है वो हमारे सामने, जबकि पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ मजाक चल रहा है वो भी हमारे सामने। आलमी सतह की सूरत हाल तमाम तर चीजें वाज़ेह करती है, और जबकि पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ मजाक चल रहा है वो हमारे सामने। पाकिस्तान को जो है इन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया। पाकिस्तानी अवाम को इन लोगों ने डिग्रेड कर रखा है, निचले दर्जे का शहरी बना दिया है, और ये हमारे सामने तमाम तर चीजें वाज़ेह हो चुकी है। इस वक्त आलमी सतह की सूरत हाल यह है कि आलमी सतह पर जंग छिड़ी हुई है। ईरान इसराइल तनाज़ा है, इसके अंदर अमरीका शामिल है। अरब ममालिकों को भी घसीटा गया। अरब ममालिकों से ईरान ने माफी भी मांगी कि अरब ममालिकों के साथ हमारा कोई जंग नहीं था, लेकिन हमारा दिफा, हम अपने दिफा का हक रखते हैं और हम अपने दिफा कर रहे थे। दूसरी तरफ जो है ना, वो ताज़ा तरीन जो अभी इत्तलात आई है वो है कि ईरान के जवाबी मिसाइल हमलों के बाद तल अवीव में कई मालियाती इमारतों को नुकसान पहुंचा और बाज़ इमारतें तबाह हो गई। शहर के मुख्तलिफ इलाके में तबाही के मनाज़िर। ये जो ईरान ने जो है इसराइल पर जो अटैक किया, इसराइल पर जो अटैक ईरान कर रहा है, मिसाइल हमले कर रहा है, उसके बाद जो है वो इसराइल से जो है वो खौफनाक मनाज़िर सामने आए। इसराइल के जो है ना कई इमारतें मलबे की ढेर बन गई। आपके सामने जो है तस्वीरें चल रही होगी। तो ये जो है इसराइल की हालत जो है वो हो गई है। दूसरी तरफ जो है ना वो जो खबरें आ रही है वो ये है कि ईरान के नए लीडर मुंतखब होते ही अवाम की बड़ी तादाद सड़क पर निकल आई। इसराइल मुर्दाबाद, ट्रंप मुर्दाबाद के नारे लगाए। ये जो है ना ईरान के नए लीडर मुंतखब होते ही अवाम ने बड़ी तादाद में जो है ना वो निकल आई। इसराइल मुर्दाबाद और ट्रंप मुर्दाबाद के मतलब नारे लगा रहे हैं। आप देख सकते हैं ईरानी अवाम सड़कों पर है, और नए जो है ना नए लीडर जो मतलब सुप्रीम लीडर वो ईरान के मुंतखब हो चुके, और वो आयतुल्लाह खामनेई के बेटे, उनकी जानब से वादे किया गया कि हम जो है ना अपने बाप की राह पर चलेंगे। दूसरी तरफ जो है वो अमरीकी बहरी अपने हरमस से गुजरने वाले तेल बरदार बहरी जहाज को तहफ़्फ़ुज़ हम करने के लिए तैयार है। ये जो है अमरीकी बहरी जहाज़ों को मतलब अब जो अमरीकी तेल आएगा ना उसके जो है वो मतलब हिफाजत के लिए उन्होंने कुछ बेड़े अमेरिका ने वह अपने हरमस के अंदर भेज दिए। जल्द ही तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा, लेकिन ऐसा अभी नहीं हो सकता। इस वक्त हमारे तमाम फौज ताकत ईरानी सलाहियत ख़त्म करने पर मरकूज़ है। ये अमरीकी वज़ीर तरवाई की जानब से कहा गया। ऐसा जल्द होगा कि मतलब अमरीकी बहरी जो है ना, अमरीकी बहरिया है, वो अपने बहरी जहाज़ों के ज़रिए अपने जो तेल है ना उसको अपने हरमस में मतलब तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे। लेकिन अभी ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि अभी जो अमरीकी बहरिया है वो मतलब अपनी जो जगहों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने पर, और इस वक्त वो ईरान का मुकाबला कर रहे हैं। तो ईरान का जो है ना मुकाबला करने के साथ साथ वो अपने तेल को मतलब तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं कर सकते। वो जो है ना इस वक्त ईरान का मुकाबला कर रहे हैं। ये जो है मतलब इंतहाई तरीन बात वो अमरीकी बहरिया की जानब से की गई है कि जल्द ही हम तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं कर सकते। ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुंतखब होते ही अवाम की बड़ी तादाद सड़क पर निकल आई।
اسرائیل مرد آباد اور ٹرمپ مرد آباد کے نعرے لگائے۔ یہ ایران کے نئے سپریم لیڈر جو منتخب ہو گئے نا، اس کے بعد جو ہے وہ عوام بڑے تعداد میں سڑکوں پر نکل آئی ہے اور اسرائیل مرد آباد اور ٹرمپ مرد آباد کے نعرے جو ہے وہ لگائے گئے۔ دوسری طرف جو ہے نا وہ پھر سے جو ہے نتنیاہو نے ایک بیان دیا ہے، وہ یہ ہے کہ سب سے بڑی گیم ایکسپوز ہو گئی ہے۔ وہ جو بولتے ہیں یہ صرف شیعہ کی لڑائی ہے، وہ ذرا یہ تازہ بیان صہیونی وزیر اعظم نتنیاہو کا سن لے، جو کھل کر اپنے ایجنڈا دنیا کے سامنے پیش کر رہا ہے، مسلمانوں کو للکار رہا ہے کہ ہمارا مسیحا دجال آنے والا ہے، ہم مسیحا دجال کی واپسی کے دن تک پہنچنے والے ہیں، لیکن یہ اگلی جمعرات کو نہیں ہوگا، یعنی ہمیں ابھی بھی دجال کی واپسی سے پہلے خوب لڑنی ہوگی، گریٹر اسرائیل بنانا ہوگا، مسجد اقصی گرا کر ٹیمپل تعمیر کرنا ہوگا۔ یہ پورے امت کی لڑائی ہے، یہ مذہبی جنگ نہیں ہے جو اسلام اور کفر کے درمیان عنقریب لگنے والی ہے، کہ یہ پورے امت مسلمہ کی لڑائی ہے، پورے اسلام کی لڑائی ہے۔ یہ کسی شیعہ سنی کا معاملہ نہیں ہے، پورے اسلام کو ان کے خلاف کھڑا ہوگا، ان کافروں کے خلاف لڑنا ہوگا، جس کا ذکر ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو ہے کیا ہے، کر چکے ہیں۔ امام مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام تشریف لانے والے ہیں، تیاری پکڑ لو، یہ جو ہے وہ کہا جا رہا ہے۔ اور اسرائیل جو ہے نا وہ دجال کے ساتھ کمیونیکیشن بھی کرتا رہتا ہے، اس پر ہمیں سامنے تمام تر چیز ہے۔ اسرائیل دجال کمیونیکیشن سینٹر اسرائیل نے جو ہے نا وہ قائم کر رکھا ہے، اور دجال کے ساتھ کمیونیکیشن بھی اسرائیل کرتا رہتا ہے، اس پر بھی تمام تر چیزیں واضح ہے۔ اور یہ اب اسرائیلی وزیر اعظم جو ہے بنجامن نتنیاہو، ان کی جانب سے یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ سامنے آیا ہے، تو یہ تمام تر چیزیں واضح کرتی ہے تمام تر۔ دوسری طرف جو ہے وہ خوفناک سچویشن بلڈ ہو گئی ہے۔ پچھلی بار جب میں نے چیک کیا تھا کہ عام طور پر انسانوں کی 6 انگلیاں نہیں ہوتی، ایسا کرتا ہے یا کیا نتنیاہو اب نہیں رہا، پچھلی ویڈیو چیک کرے تو نتنیاہو کی 5 انگلیاں تھی، اب 6 کیسے ہو گئی، گڑبڑ ہے کچھ۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک بیان جو آیا ہے نا اس کے اندر تمام تر چیزیں واضح ہو گئی ہے، اور اس کے اندر ہے نا اب تصویر آپ کے سامنے چل رہی ہوگی۔ یہ جو بیان ہے نا، اس بیان کے اندر میں نے آپ کے ساتھ وہ بیان بھی شیئر کیا، اس بیان کے اندر جو ہے اسرائیلی وزیر اعظم نتنیاہو کی 6 انگلیاں ہے، ایک ہاتھ کی 5 آپ دیکھ سکتے ہیں، دوسری ہاتھ کی 6 انگلیاں ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں واضح ہے کہ یہ AI کے ذریعے یہ ویڈیو بنائی گئی ہے۔ تو ابھی عوام جو ہے نا یہ کہہ رہی ہے کہ کیا اسرائیلی وزیر اعظم جو ہے بنجامن نتنیاہو نہیں رہے، وہ ہلاک ہو گئے ہیں۔ یہ جو ہے نا ہم کچھ کہہ نہیں سکتے، کیونکہ اسرائیل انہیں چھپا بھی سکتا ہے، ہو سکتا ہے اسرائیل نے انہیں کسی نہ کسی بنکر میں چھپایا ہو، جھوٹا پروپیگنڈا بھی پھیلا رہا ہو، تو اس پر کچھ کہہ نہیں سکتے۔ لیکن یہ AI ویڈیو ہے جو ہے نا، لوگ کہہ رہے کہ یہ AI ویڈیو بنائی گئی ہے، اور یہ تصویر بھی آپ کے سامنے چل رہی ہے جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ہاتھ کی 5 انگلیاں ہے، جبکہ دوسرے ہاتھ کے بنجامن نتنیاہو کی 6 انگلیاں ہے۔ تو یہ AI سے یہ تمام تر بیان بنایا گیا ہے۔ سری نگر کی تاریخی جامع مسجد پر انڈیا نے تالا لگا کر رمضان کے آخری عشرے کے مقدس جمعے کی نماز پڑھنے سے روک دیا۔ مظلوم کشمیری آج بھی ظلم کا شکار ہے، مگر آواز نہیں اٹھاتا، کوئی آواز نہیں اٹھانے والا۔ تو یہ جو ہے نا انتہائی ترین خبر ہے کہ سری نگر کی تاریخی جامع مسجد پر انڈیا نے تالے لگا دیے، اور رمضان کا یہ آخری عشرہ چل رہا ہے، مقدس مہینہ ہے، مقدس جمعے کا دن تھا آج، اور آج جو ہے جمعے کا نماز پڑھنے سے مظلوم کشمیروں کو انڈیا نے روک دیا۔ تو کشمیروں کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھا رہا، تو کشمیروں کے لیے جو آواز اٹھانے والا شخص ہے نا، جو کشمیر کا سفیر ہے، اس تو ان لوگوں نے جیل میں ڈالا، وہ خان صاحب ہے جو کشمیر کا مقدمہ دنیا کے سامنے لڑ رہا تھا، اور اس کو ان لوگوں نے جیل میں ڈال دیا۔ ایران نے بگرام ایئر بیس پر طالبان کے فیصلے کی تعریف کی۔ افغانستان میں ایران کے سفیر علی رضا بغدادی نے بگرام ایئر بیس امریکہ کے حوالے نہ کرنے پر طالبان قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ یہ شمشاد ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہاں امریکی اڈا ایران اور افغانستان کے درمیان تنازع کا باعث بن سکتا تھا۔ یہ بغدادی نے کہا کہ طالبان کا ان کا مذہبی عقیدہ اور اسلامی اصولوں پر مبنی ہے کہ مسلمانوں کو دوسرے مسلمانوں پر حملہ کرنے میں غیر مسلموں کی مدد نہیں کرنی چاہیے۔ 2025 میں ٹرمپ انتظامیہ مالی امداد اور پابندیوں میں ریلیف کے بدلے بگرام ایئر بیس کے حوالے کرنے کے لیے طالبان کے ساتھ بات چیت کر رہی تھی، تاہم کابل نے اس پیشکش کو مسترد کر دیا کہ ہم آپ پر جو ہے نا، یہ کابل کو پیشکش کی گئی
تھی کہ ہم آپ پر پابندیاں ہٹا دیں گے، مطلب بدلے میں آپ کو ہمیں بگرام ایئر بیس دینا ہوگا، پابندیاں بھی ہٹا دیں گے، مالی معاونت بھی فراہم کریں گے۔ 2025 کے اندر یہ ٹرمپ انتظامیہ نے آفر کی تھی، لیکن اس آفر کو طالبان نے مسترد کر دیا، اور اس پر جو ہے نا شمشاد ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے جو ایران کے سفیر ہے افغانستان کے اندر، سفیر علی رضا بغدیال نے کہا کہ ہم جو ہے نا وہ مطلب شکریہ ادا کرتے ہیں طالبان کا، کہ طالبان جو ہے نا وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہو گئے، اور ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے تو سب کو ایک دوسرے کا ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ تو یہ جو ہے تازہ ترین جو تفصیلات تھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر، ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو، تب تک کے لیے میرے بھائی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔